बच्चों, आज हम लोग अपनी क्लास में सबक ओस के मश्क को देखेंगे कि इसके मश्क को कैसे हमें कंप्लीट करना है। तो आइए हम लोग चलते हैं अपने मश्क की ओर। सबसे पहले इसमें दिया है मायने, याद कीजिए। कुछ मायने दिए गए हैं, इनको आपको लिख लेना है अपने कॉपी में और इनको बाकायदा याद कर लेना है। जैसे लिखा है ओस बारी यानी ओस का बरसना, और फिर लिखा है ख्वाहिशगार यानी तलबगार यानी चाहने वाला, पसंद करने वाला अगर कोई ख्वाहिशगार। फिर लिखा है ओदी ओदी यानी हल्का बैगनी रंग। फिर लिखा है मिनाहिया मतलब बारिश। तो इस तरीके से मायने दिए गए हैं और आगे भी मायने दिए गए हैं अभी। जैसे लिखा है गुल अफशा, तो गुल अफशा के मायने होता है फूल बिखेरना, यानी फूल बिखरे पड़े हों तो वो क्या हैं, गुल अफशानियाँ हैं, गुल अफशानियाँ। फिर क्या है मुज़िर, मुज़िर मतलब नुकसानदेह। फिर लिखा है मखलूक मतलब पैदा की हुई चीज़ें और इंसान वग़ैरह, यानी ये खुदा के द्वारा या ईश्वर के द्वारा बनाई गई जो तमाम सारी चीज़ें हैं ये क्या है, मखलूक है। लिखा है फिर निहाल होना यानी खुश होना, कुदरत रब्बानी यानी खुदा की कुदरत। फिर बेदार होना यानी जागना, मस्तगर्क फिर लिखा है मस्तगर्क, मस्तगर्क के माने होता है डूबा हुआ। फिर लिखा है दुनिया व माफिया यानी दुनिया और दुनिया की जो कुछ है, दुनिया की और जो तमाम सारी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें दुनिया व माफिया। फिर लिखा है महशर, महशर के माने होता है क़यामत यानी आखिरी दिन, क़यामत। महशर के माने क़यामत मतलब आखिरी दिन। फिर लिखा है सेराबी यानी सादाबी। फिर लिखा है सादाबी मतलब सादगी। फिर लिखा है बारान रहम यानी रहम की बारिश। फिर लिखा है यकसा यानी एक जैसा। फिर लिखा है पोशीदा यानी छुपा हुआ, ढका हुआ। सुलह कुल यानी सबसे मिलजुल कर रहना, सबसे बनाकर रहना हो गया। फिर नमूदार होना यानी जाहिर होना, दिखाई देना। फिर लिखा है सज़र, सज़र, सज़र के माने क्या होता है, दरख्त यानी पेड़ पौधे। फिर लिखा है हक, हक नजानत यानी सच्चाई के साथ, यानी हक की तरफ यानी सच्चाई बात। जज़र के माने क्या होता है, पत्थर। जज़र के माने क्या होगा, पत्थर हो गया। तसनगी के माने होगा प्यास, किसी की तसनगी बुझना यानी प्यास बुझना। दिल हक परस्त यानी खुदा परस्त दिल, यानी जो खुदा को मानता हो, ईश्वर को मानता हो। इरफान इजादियाँ यानी कि खुदा की पहुँच यानी ईश्वर की पहुँच। तो इस तरीके से मायने दिए गए हैं। इन मायनों को आप अपनी कॉपी में लिख लेंगे और सबक पढ़ते वक्त और भी जो आपको नए मायने लगे होंगे आप उनको लिख लिए होंगे और उनको बाकायदा याद कर लेंगे। फिर आगे दिया है कुछ गौर करने की बातें हैं। एक बात लिखी है कि इंसान ओस की तरह कुदरत की यानी फितरत की पैदा की हुई बहुत सी चीज़ों से काम की बातें सीख सकता है, यानी ओस के ही मानिंद फितरत की बनाई और तमाम मखलूक और चीज़ों से हमें काम की बातें हम उससे काम की बातें सीख सकते हैं। तो ये हो गया आपका गौर करने की बातें ये हो गई। अब हम आगे बढ़ते हैं। लिखा है सोचें और बताएं। इसमें कुछ सवाल लिखे हैं, इनके मुनासिब जवाब आपको लिखने हैं। जैसे लिखा है, पहला सवाल है ओस के कतरे फूलों की पत्तियों पर कैसे लगते हैं। तो इसमें जवाब में आपको क्या लिखना है कि ओस के कतरे फूलों की पत्तियों पर ऐसे चुपचाप नज़र आते हैं जैसे रात को आसमान के तारे थे। क्या खबर है कि रात के वक्त तारे टूट पड़े हों और ये उन्हीं की गुल अफसानियाँ हों। ठीक है, आपके किताब में भी दिया है, आप इसको ऐसे लिख लेंगे। एक बार फिर से हम जवाब पढ़ेंगे। सवाल है ओस के कतरे फूलों की पत्तियों पर कैसे लगते हैं, तो आप लिखेंगे ओस के कतरे फूलों की पत्तियों पर ऐसे चुपचाप नज़र आते हैं जैसे रात को आसमान के तारे थे। क्या खबर है कि रात के वक्त तारे टूट पड़े हों और ये उन्हीं की गुल अफशानियाँ हों, यानी कि उन्हीं के टूटे हुए बिखरे फूल के तरीके ये बिखरे हुए हैं।
ٹھیک ہے، تو آپ کا جواب مکمل ہو گیا۔ پھر دوسرا سوال ہے، خدا کی مخلوق کس چیز سے تر و تازہ اور نہال ہوتی ہیں؟ یعنی خدا کی دوارا جو تمام چیزیں بنائی گئی ہیں کس سے تر و تازہ ہوتی ہیں؟ تو اس میں لکھنا ہے آپ کو، خدا کی مخلوق اوس باری سے تر و تازہ اور نہال ہو جاتی ہیں۔ ٹھیک ہے، کیا لکھنا ہے آپ کو؟ خدا کی مخلوق اوس باری سے، کس سے؟ اوس باری سے تر و تازہ اور نہال ہو جاتی ہیں، بس اتنا ایسا ہی لکھنا ہے۔ پھر آپ کا آ جاتا ہے تیسرا سوال ہے، مصنف نے اوس کو قدرت ربانی کا جلوہ کیوں کہا ہے؟ تو اس میں آپ کو جواب لکھنا ہے، پانی کے اس جھلملاتے اوس کے قطرے میں مصنف کو خدا کا جلوہ نظر آتا ہے، اسی لیے اس نے اوس کو قدرتی ربانی کا جلوہ کہا ہے، بس اتنا ہی لکھنا ہے آپ کو۔ کیا لکھنا ہے؟ پانی کے اس جھلملاتے اوس کے قطرے میں مصنف کو خدا کا جلوہ نظر آتا ہے، اس لیے اس نے اوس کو قدرتی ربانی کا جلوہ کہا ہے، بس اتنا صحیح آپ کو لکھنا ہے۔ پھر ہم آگے بڑھتے، آخری سوال ہے، اوس کی بارش میں کون سی ضرب المثال مشہور ہے؟ یعنی کہ کون سی کہاوت مشہور ہے؟ تو اس میں ہم لوگوں نے پڑھا تھا، تو ہم لوگ اس میں لکھیں گے سیدھے، کیا لکھیں گے؟ اوس جب پڑتی ہے تو ہاتھی بھیگ جاتا ہے، گویا ہاتھی اوس میں نہا لیتا ہے مگر چڑیا کی پیاس نہیں بجھتی ہے۔ یہی تو ہم لوگوں نے پڑھا تھا کہاوت، یہی کہاوت اس میں آخری پیراگراف میں آیا تھا نا، تو یہی جواب ہم لوگ لکھیں گے کہ اوس جب پڑتی ہے تو ہاتھی بھیگ جاتا ہے، گویا ہاتھی اوس میں نہا لیتا ہے مگر چڑیا کی پیاس نہیں بجھتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے آپ کے جواب ہو گئے اور آپ کے جواب مکمل ہو گئے۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں، لکھا ہے نیچے لکھے ہوئے لفظوں کے جملوں میں استعمال کیجیے۔ یہ کچھ لفظ دیے گئے ہیں، ان کو آپ کو جملوں میں استعمال کرنا ہے، یعنی واقع پریوگ کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے لکھا ہے اوس، یا تو اوس باری سے خدا کے دوارا بنائی گئی تمام مخلوق تر و تازہ ہوتی ہیں، یا کچھ بھی آپ ایسے بنا لیں گے۔ پھر لکھا ہے مخلوق، تو مخلوق کو بھی خدا نے بہت ساری مخلوق بنائی ہے، یا آپ کو جو اچھا لگے آپ اپنے سے عجیب و غریب یعنی انوکھا، اس کو بھی آپ ایسے ہی اپنے لفظوں میں استعمال کر لیں گے۔ عمل و دخل یعنی انٹرفیئرنس، ہمیں کسی کے کام میں عمل دخل نہیں کرنا چاہیے بے وجہ، ہمیں کسی کے کام میں بے وجہ عمل و دخل نہیں دینا چاہیے۔ صلح کل، ہمیں سب کے ساتھ صلح کل کے ساتھ رہنا چاہیے، یعنی مل جل کر رہنا چاہیے۔ اس طریقے سے آپ لفظوں کو استعمال کر لیں گے۔ پھر آگے دیا ہے نیچے لکھے ہوئے لفظوں کے واحد اور جمع بنائیے۔ اس میں کچھ الفاظ دیے گئے ہیں، ان کو جو واحد ہیں ان کو جمع بنا دیں گے، اور جو جمع ہے ان کو ہم واحد بنا دیں گے۔ جیسے لکھا ہے، سب سے پہلے لکھا ہے جذبات، تو اس کو کیا لکھ لیں گے ہم؟ جذبہ۔ ٹھیک ہے، جذبات لکھا ہے، یعنی اور اس کو تو ہم کیا کہہ لیں گے؟ جذبہ لکھ لیں گے۔ پھر آگے لکھا ہے جذبہ کے بعد ہو گیا مشاہدہ، تو مشاہدہ کا کیا ہو جائے گا؟ مشاہدات، اس میں الف اور تے اضافہ کر دیں گے، یہ ہو جائے گا آپ کا جمع۔ پھر ہو گیا جلوے، تو جلوے کیا ہے؟ جمع ہے، تو اس کو ہم واحد بنا دیں گے، جلوہ کر دیں گے، جلوہ یہ ہٹا کے ہے لکھ دیں گے۔ پھر لکھا ہے خبر، تو خبر کا کیا ہو جائے گا؟ اخبار، الف لگا دیں گے، اخبار۔ دیکھیے خبر کیا ہے، ہم نے کوئی خبر آپ کو بتائی، لیکن اخبار میں کیا ہوتا ہے؟ بہت ساری خبریں بھری ہوتی ہیں، تو اس لیے خبر کا کیا ہو جائے گا؟ اخبار۔
خبر واحد ہو گیا اور اخبار جو ہے جمع ہو گیا۔ پھر کیا ہے گھٹائیں، تو یہ بھی جمع ہے تو اس کو ہم واحد بنا لیں گے، یہ لکھ لیں گے گھٹا۔ پھر لکھا ہے بوند، تو بوند کا ہو جائے گا بوندیں، یہ نون گنہ لگا کے ہم اس کو ہم جمع بنا لیں گے، بوندیں ہو جائے گا۔ تو اس طریقے سے آپ کے واحد جمع ہو گئے کمپلیٹ۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں، لکھا ہے عملی کام۔ عملی کام میں لکھا ہے اوس پر 5 جملے لکھنا ہے، یعنی اوس کے بارے میں ہم لوگوں نے پڑھا اور آپ 5 جملے اپنے سے لکھنا ہے کہ اوس جب آسمان میں بادل نہیں رہتے تب وہ نمودار ہوتی ہے، سورج کی روشنی پہلی روشنی کے ہی بعد ترنت وہ اپنی جان گنوا دیتی ہے، اوس سے خدا کے دوارا بنائی گئی تمام مخلوقیں نہال ہوتی ہیں۔ اس طریقے سے آپ اپنے سے کئی سارے جملے، اس میں لکھا ہے 5 جملے تو آپ 5 جملے بنا لیں گے۔ تو ملتے ہیں بچوں اگلی کلاس میں، تب تک کے لیے جے ہند جے بھارت۔